وزیراعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق اوان نے کہا ہے کہ کرتارپور میں گرو گوبند سنگھ کے جنم دن کی تقریب بھارتی پروپوگنڈے کی نفی ہے۔ ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ کرتارپور راہداری امن، شانتی اور محبت کی راہداری ہے۔ گردوارہ کرتارپور میں سکھ مذہب کے 10ویں گرو گوبند سنگھ کے جنم دن کی مرکزی تقریب کا شاندار انعقاد بھارتی پروپیگنڈے کی نفی ہے۔ معاون خصوصی نے کہا کہ سینکڑوں سکھ یاتریوں کی شرکت پاکستان کے پرامن اور روشن چہرے کی آئینہ دار ہے، جہاں اقلیتیں آزادی کے ساتھ مذہبی رسومات ادا کر سکتے ہیں۔ فردوس عاشق اوان نے مزید کہا کہ تقریب میں مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے افراد کی بھرپور شرکت اور سکھ برادری سے اظہار یکجہتی اس امر کا ثبوت ہے کہ پاکستان میں سب بھائی چارے اور باہمی ہم آہنگی کی فضا میں ملک کی ترقی اور تعمیر میں شراکت دار ہیں۔